अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। सल्तनत के आखिरी 3 शेरों के साथ इस वक्त हम इस नज़म को मुकम्मल कर रहे हैं और जो तसव्वुर हमने पिछले 2 अशार में डिस्कस किया था कि इक़बाल जमहूरियत को एक तमाशा कहते हैं, सराब कहते हैं, उनको इस बात का एहसास है कि इस देवे इस्तबदाद ने एक जमहूरी क़बा ओढ़ रखी है। उसी तसव्वुर को वो लेकर आगे चलते हैं। मजलिस आईनो इस्लाहो रियायातो हकूक, तिब्ब मशरक़ में मज़े मीठे असर ख़ाबावरी, गर्मिये गुफ्तार आज़ाए मजालिस अल-अमा, ये भी एक सरमायादारों की है जंगे ज़रगरी। उस शराबे रंग बू को गुलसितां समझा है तू, आह ए नादां कफस को आशियां समझा है तू। हम नवे शेर की तरफ वापस जाते हैं। मजलिस आईनो इस्लाहो रियायातो हकूक, इस मजलिस से मुराद हम 2 चीज़ें ले सकते हैं। एक लीग ऑफ नेशंस जो पहली जंग अज़ीम के फ़ौरन बाद कायम की गई, एक अक़वाम मुत्तहिदा लीग ऑफ नेशंस, बल्कि कहना चाहिए तंज़ीमुल अक़वाम। और ये वो पहली तंज़ीम थी कि जिसने एक आलमी सतह पर कुछ तसव्वुरात को पेश किया या जो बातें कही गई। तसव्वुरात बहुत खूबसूरत थे, लेकिन क्या उस लीग ऑफ नेशंस का मकसद वाकई दुनिया में इस्लाह करना था? क्या वाकई वो कुछ रियायत देना चाहते थे, लोगों की भलाई चाहते थे? क्या वाकई इक्वल राइट्स की बात थी? क्या वो दुनिया के हर शख्स को हकूक देना चाहते थे? जब हम तारीख़ पर नज़र डालते हैं और लीग ऑफ नेशंस के मकासद पर नज़र डालते हैं तो हकीकत और अफसाने का फ़र्क वाज़ेह होता चला जाता है। अफसाना ये था कि ये अक़वाम की तंज़ीम है, सब दुनिया बराबर है, अमनो भाईचारे की तंज़ीम। लेकिन था क्या? ये तंज़ीम भी असल में हुक्मरानों का, मुक़्तदर तबक़ात का एक क्लब ऑफ म्यूचुअल बेनिफिट ही था। ये भी अपने मफादात की हिफाजत करने का ही एक अंदाज़ था। एक तसव्वुर ये कि मजलिस आईनो इस्लाहो रियायातो हुकूक, लीग ऑफ नेशंस। दूसरी तरफ है तमाम पार्लिमान, जो सो कॉल्ड मुंतखब पार्लिमान हैं, मुख्तलिफ, कोई कहीं पर उसको आप नेशनल असेंबली कह दें, कहीं आप इसको सेनेट कह दें, कहीं आप इसको कांग्रेस कह दें, कहीं आप इसको हाउस ऑफ कॉमन्स कह दें, कहीं आप इसको पार्लियामेंट कह दें, जो मर्जी नाम दे दें, कि जो अवामी फोरम्स हैं, क्या वो वाकई अवामी फोरम हैं? क्या वो अवाम के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं? इन असेंबलियों में या इन इलेक्टेड फोरम्स में कौन लोग मुंतखब होके जाते हैं? और वो मुंतखब होने के बाद जो कानून साजी कर रहे हैं, उसका मकसद क्या है? ये इक़बाल का
سوال ہے کہ جب وہ یہ پوچھتے ہیں کہ طب مشرق میں مزے میٹھے اثر خواباوری، کہ جو ظاہر ہے وہ بہت خوبصورت ہے اور جو اثر ہے، جو اس کے نتائج ہیں، وہ عام لوگوں کی بھلائی اور فلاح کے نہیں بلکہ کچھ مخصوص طبقات کے مفادات کو ہی آگے لے کر جاتے ہیں۔ جس طرح اگر آج کی بات کی جائے تو الیکشنز کے لیے جس طرح مختلف کارپوریشنز، مختلف لوگ رقوم فراہم کرتے ہیں، تو کیا آپ اس بات کو واقعی یقین کریں گے کہ وہ لوگ منتخب ہونے کے بعد اپنے چندہ دینے والوں کے مفادات کے خلاف بھی کوئی قانون سازی کر سکتے ہیں؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ اقبال اس بات کو لے کے چلتا ہے۔ کسی ملک کی سیاست دیکھ لیجئے، وہاں آپ کو پس پردہ کچھ مخصوص خاندان ہی یا مخصوص کارٹلز ہی نظر آئیں گے۔ انڈسٹریز ہیں، کچھ کارپوریشنز ہیں آج کی دنیا میں، اور اس سے 50-60 سال پیچھے چلے جائیے تو خاندان تھے، جو جاگیردار بھی تھے، جو سرمایہ دار بھی تھے، جو سیاستدان بھی تھے۔ اقبال اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ الفاظ بہت اچھے ہیں، گرمیے گفتار اعضائے مجالس العماں، بڑی خوش کن تقریریں کی جا رہی ہیں، بلند بانگ دعوے کیے جا رہے ہیں، عوامی خدمت کی اسکیمیں بنائی جا رہی ہیں، لوگوں کے نام پر بڑی بڑی رقمیں رکھی جا رہی ہیں، لیکن اس کا اصل مقصد کیا ہے؟ جو منصوبے، جو انڈسٹریل ایریاز، جو سو کالڈ ملازمتوں کے مواقع پیدا کیے جا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، عوام کو ملازمت مل گئی، چند سکے مل گئے، لیکن کیا آپ نے سوچا کہ جو یہ ملازمت دے رہا ہے اس سرمایہ دار کو کتنی دولت حاصل ہو رہی ہے؟ اس کو کس قدر فائدہ حاصل ہو رہا ہے؟ یہ وہ حقیقت ہے جو اقبال بیان کرتا ہے کہ یہ جمہوری نظام عوام کا جمہوری نظام نہیں، اس میں جمہور کی آواز کا کوئی عمل دخل نہیں۔ بات وہی ہے کہ گرمی گفتار اعضائے مجالس، اعضاء حصے، آرگن سمجھ لیجئے، اراکین سمجھ لیجئے، مختلف ادارے جو یہ جمہوریت تخلیق کرتی ہے، ان کی بات سمجھ لیجئے، یہ بھی ایک سرمایہ داروں کی ہے جنگ زرگری۔ دراصل یہ بھی سرمایہ دار خود ہے کہ انہی کے منصوبے ہیں۔ دیکھیے، سرمایہ دار، اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ دولت اپنی جگہ بری نہیں، پیسہ، دولت کوئی بری چیز نہیں ہے، لیکن جب دولت اور سرمایہ کا حصول زندگی کا مقصد بن جائے اور باقی ہر چیز بے معنی ہو جائے، اخلاقیات، کردار، قانون، مذہب، بھلائی، نیکی، حقوق، احساس سے مروت، کچھ بھی، یہ سب چیزیں بیکار سمجھ لی جائیں، تب اس ذہنی کیفیت کو، پیسے کی اس ہوس کو، دولت کو بڑھانے کے اس جنون کو ہم سرمایہ داری کہتے ہیں یا سرمایہ دارانہ سوچ کہتے ہیں۔
اقبال سرمایہ کے خلاف نہیں ہے، وہ سرمایہ داری کے خلاف ہے، وہ پیسے کو ہوس بنا لینے کے خلاف ہے، اور اس پیسے سے جو اختیار حاصل ہو رہا ہے اس کے خلاف ہے، اور یہ دولت حاصل کرنے کے لیے جو میکینیشنز استعمال ہو رہی ہیں، جو طریقے، جو راستے اختیار کیے جا رہے ہیں، اقبال ان کے خلاف ہے، کیونکہ یہ راستے عوام کی، عام شخص کی فلاح سے متصادم ہیں، اس میں کسی عام شخص کی کوئی بھلائی نہیں ہے۔ نعرے بڑے زبردست لگائے جاتے ہیں، کون کون سے، یہ میں یہاں بیان کر کے اپنے لیکچر کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہتا، وہ آپ کو بھی معلوم ہے، کہیں کوئی بنیادی ضروریات کی بات کرتا ہے، کہیں کوئی کسی اچھی زندگی کی بات کرتا ہے، کوئی کسی نظریے کو لے کر چل رہا ہوتا ہے، اور سب بنیادی طور پر دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ وہ حقیقت ہے جمہوری نظام کی۔ دیکھیے، جمہوریت کی ایک پری ریکوزٹ ہے کہ انتخاب کرنے والا آزاد ہو، خود مختار ہو، اور وہ اپنے برے بھلے کے بارے میں ایک آزاد اور تعلیم یافتہ ذہن کے ساتھ سوچ کر ایک فیصلہ کر سکے۔ جب یہ شرط پوری نہیں ہوتی، خود مختاری کی، معاشی، سماجی، معاشرتی خود مختاری کی جب شرط پوری نہیں ہوتی تو وہاں کوئی جمہوریت نہیں ہو سکتی۔ ایک ہاڑی کا، ایک کمین کا، ایک مزدور کا نمائندہ، ایک جاگیردار، ایک سرمایہ دار، ایک مل اونر کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو اقبال کے اس شعر میں پنہا ہے۔ اور پھر آخری وارننگ، اس سراب رنگ بو کو گلستاں سمجھا ہے تو، آہ اے ناداں قفس کو آشیاں سمجھا ہے تو۔ یہ تو سراب ہے، اٹس این ایلوژن، یہ حقیقت نہیں، یہ تو صحرا میں حد نظر پر نظر آنے والا وہ پانی ہے کہ جس کی طرف آپ بڑھتے چلے جائیے اور وہ دور ہوتا چلا جائے گا اور آپ کبھی اس کو حاصل نہیں کر سکیں گے۔ یہ جہان رنگ بو، یہ بڑے خوبصورت نعرے، یہ بڑی حسین تقریریں، یہ بڑے بلند بانگ دعوے، یہ رنگ بو کا طوفان، یہ بڑے بڑے جلوس، ریلیاں، یہ عوام کی محبت میں پریشان لیڈر، سب سراب ہے۔ اے ناداں تو قفس کو، قید خانے کو آشیاں سمجھ بیٹھا، اس کو تو نے گھر مان لیا، تو نے اسے اپنا نشیمن سمجھ لیا، تو نے اسے اپنے تحفظ، اپنے امان کی جگہ مان لیا۔ یہ تو ظلم کا وہ گڑھ ہے جس میں تجھے دھکیل دیا گیا۔ اقبال کا یہ تبصرہ ہے جمہوریت پر، اور اس جمہوریت پر کہ جو اقوام مغرب ہم پر لاگو کر دینے کی خواہش مند ہیں۔ یہاں پر چونکہ جمہوریت کی جو شرائط ہیں وہ پوری نہیں ہوتی، اس لیے یہ نظام بھی یہاں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تعلیم، معاشی تحفظ،
लोगों का एक बुनियादी मस्बत ख्याल, ये वो ज़रूरियात थी कि जो डेमोक्रेसी की ज़रूरियात हैं। अगर ये नहीं तो फिर ये कुछ मफादात पैवस्ता के खेल का एक अंदाज है। देयर वेस्टेड इंटरेस्ट एंड नथिंग मोर। अजीज़ तलबा, यहाँ आकर ये नज़म मुकम्मल हुई और इकबाल भी मुकम्मल हो गया है। कम से कम हमारे लिहाज से हमने इकबाल की 3 नज़में पढ़ी जो 3 मुख्तलिफ मौज़ूआत को लेकर आगे बढ़ती हैं। एक तरफ हमने इंसान और उसके मकाम को देखा, दूसरी तरफ इकबाल की ये ख्वाहिश देखी कि वो अपना पैगाम मुसलमानों तक पहुंचा देना चाहते हैं, और तीसरा पहलू ये है कि मलूकियत और जमहूरियत दोनों ही मुसलमानों के मिजाज और उनके तसव्वुर मिल्लत से मुताबिकत नहीं रखते। सल्तनत, मौजूदा शक्ल में सल्तनत, मगरबी तसव्वुर सल्तनत का ये सिर्फ़ एक इस्तेसाल और लोगों को ग़ुलाम, इंसानों को ग़ुलाम बना के रखने का अंदाज़ है। आपने ये भी देखा होगा कि इकबाल की नज़मों में हमने रदीफ़ काफ़िये पर कोई बहुत ज़्यादा ज़ोर नहीं दिया, ज़िक्र भी नहीं किया। हाँ, तलमीहात और इस्तारों पर हमारा बहुत ज़ोर था और बहुत रेफरेंसेस दिए गए। इन रेफरेंसेस को अपनी तशरीहात में इस्तेमाल करने की कोशिश कीजिएगा। और बुनियादी इकबाल का जो तसव्वुर है कि वो मुस्लिम उम्मा की बहाली चाहते हैं, रिज़रेक्शन चाहते हैं, वो एक नई ताकतवर मुसलमान सल्तनत या मुसलमान उम्मत का ख्वाब देखते हैं। इस नुक्ते नज़र को सामने रखकर इन तमाम नज़मों को पढ़िएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।